बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं डॉक्टर मज़हर वारिस। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप तमाम लोगों की ज़िंदगियों में बरकतें और आसानियां अता फरमाए। आज हम शुरू करेंगे अपना 11वां ज़ोडिक साइन, जिसे बुर्ज दल्ब कहा जाता है, इंग्लिश में से एक्वेरियस कहते हैं। इनके लिए देखेंगे 2022 के अंदर स्टार की पोजीशन क्या है, इनके हॉरोस्कोप में ट्रांजिट पोजीशन क्या होगी, और ये तमाम प्रिडिक्शन जो हैं ये वेस्टर्न एस्ट्रोलॉजी की जो कैलकुलेशंस हैं उसके मुताबिक की गई हैं। आपने इसे इसी के मुताबिक देखना है। फर्स्ट ऑफ ऑल अपने एसेंडेंट के मुताबिक देखें, और अगर आपको एसेंडेंट नहीं मालूम तो इसे सन साइन के मुताबिक देखें। मून साइन से इसका कोई लेने देना नहीं है। अब हम शुरू करते हैं अपना 11वां जो ज़ोडिएक साइन है। ऐसे अफराद जो 20 जनवरी से 18 फरवरी के दौरान पैदा होते हैं उनका ताल्लुक बुर्ज दल्ब से होता है। और इनके रूलिंग प्लैनेट की बात करें तो रूलिंग प्लैनेट इनका सैटर्न, जिसे ज़ुहल कहा जाता है, और हिंदी में इसे शनि कहते हैं। और लकी कलर की बात करें तो लकी कलर इनका ब्लैक एंड ब्लू है। और लकी नंबर की बात करें तो लकी नंबर इनका 8 है। और लकी स्टोन की बात करें तो लकी स्टोन इनका ब्लू सफ़ायर। और लकी डे की बात करें तो लकी डे इनका सैटरडे यानी हफ्ते वाला दिन शुमार किया गया है। इनके लिए अगर हम देखें इनके हॉरोस्कोप के अंदर जो इस वक्त पोजीशन है, फर्स्ट ऑफ ऑल जो सैटर्न है वो इनके एसेंडेंट में मौजूद है। जब भी कोई प्लैनेट अपने ही घर में और एसेंडेंट लॉर्ड अपने ही घर में हो तो ये बहुत ही पॉजिटिव, बहुत ही अच्छी साइन शुमार की गई है। और ज़ुहल अपने घर में इस वक्त मौजूद है, और जो एक्वेरियन है उनके लिए बहुत अच्छा, बहुत पॉजिटिव साल शुमार होगा। इनकी हेल्थ के हवाले से बहुत अच्छा साल है। और सेकंड, इनके इम्पॉर्टेंट नेचर के प्रोजेक्ट्स, कोई काम, कोई इस तरह की ये चीज़ें करना चाहते हैं और कोई इम्पॉर्टेंट डिसीजन लेना चाहते हैं जो इनको नेक्स्ट लाइफ यानी आने वाले चंद सालों में जो इनको इस हवाले से मददगार साबित होगा। तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से ये इनके लिए बहुत बेस्ट है। ये साल 2022 इनकी हेल्थ बहुत अच्छी रहेगी और इनके इम्पॉर्टेंट नेचर के प्रोजेक्ट्स या एग्रीमेंट्स, इनके हवाले से ये बहुत अच्छा साल रहेगा। अब हम बात करते हैं इनकी फाइनेंशियल मैटर के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो इनके सेकंड हाउस का जो लॉर्ड है जुपिटर, वो इनके अपने ही घर में पड़ा है। फर्स्ट हाउस का लॉर्ड और सेकंड हाउस का लॉर्ड दोनों अपने अपने घरों में मौजूद है। फाइनेंशियली बहुत ही बेस्ट ईयर होगा एक्वेरियन के जो लोग हैं उनके लिए, और फाइनेंशियली बहुत बूस्ट करेंगे ये। फाइनेंशियली गेन करना, फाइनेंशियली कोई स्टेबिलिटी, रिकवरी, फाइनेंशियल मैटर्स के अंदर स्टेबिलिटी का आना। और अगर ये लॉसेस से गुजर रहे हैं, हैवी लॉसेस इन्होंने फेस किए हैं, तो अब इनका बहुत अच्छा टाइम शुरू हो रहा है इस साल के अंदर। 2022 में वो रिकवरी की तरफ जाएंगे। जो लॉसेस हैं इंशाल्लाह अब वो रिकवरी की तरफ चेंज हो जाएंगे, उनको रिकवरी हो सकेगी। और इसी तरीके से इन्वेस्टमेंट के हवाले से, स्टॉक एक्सचेंज के हवाले से भी ये आपके लिए बहुत अच्छा साल नज़र आता है। अब हम बात करते हैं इनकी कम्युनिकेशन, वीज़ा, सोशल मीडिया एक्टिविटीज़, रीडिंग, राइटिंग, एग्रीमेंट्स, इन तमाम चीज़ों के हवाले से अगर हम देखें तो ये साल इनके लिए अच्छा नज़र आता है। और अगर ये इस साल में इस तरह की चीज़ें करना चाहते हैं, सोशल मीडिया से रिलेटेड कोई काम या प्रोजेक्ट शुरू करना चाहते हैं, एग्रीमेंट्स करना चाहते हैं, तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से जो मंथ इंडिकेट हो रहे हैं वो इनका है जनवरी, फरवरी, मार्च, मई। ये टाइम पीरियड इनके लिए बहुत अच्छा होगा। इस टाइम पीरियड के अंदर ये अपना ये काम कर सकते हैं, एग्रीमेंट्स कर सकते हैं, सोशल मीडिया से रिलेटेड प्रोजेक्ट्स लॉन्च कर सकते हैं, और रीडिंग, राइटिंग के हवाले से, मास कम्युनिकेशन के हवाले से ये अहम डिसीजन ले सकते हैं। ये इनके लिए बहुत पॉजिटिव होगा, बहुत इनके लिए बेहतर रहेगा। अब हम बात करते हैं इनकी प्रॉपर्टी मैटर्स की, घर के मामलात की। तो यहाँ पर इनको प्रॉब्लम रहेगा इस साल के अंदर। राहु और केतु की जो ट्रांजिट है वो इनके 4th और इनके 10th हाउस में है। यहाँ पर जो प्रॉब्लम रहेगा इनको प्रॉपर्टी से रिलेटेड, कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड, प्रॉपर्टी सेल करने के हवाले से प्रॉब्लम्स आएंगी, प्रॉपर्टी परचेज़ करने के हवाले से प्रॉब्लम्स, या डिस्प्यूट या डिले हो जाना, इस तरह की सिचुएशन। और अगर घर का इन्वायरमेंट है तो वो उस हवाले से भी बेसकूनी और लड़ाई झगड़ा, इस तरह की सिचुएशन रहेगी। तो इस साल के अंदर ये चीज़ जो है, इस चीज़ को आपने ओवरकम करना है।
اب ہم بات کرتے ہیں ان کی ایجوکیشن، ان کے اولاد کے معاملات اور ان کے محبت کے معاملات۔ ایجوکیشن کے پوائنٹ آف ویو سے اگر ہم دیکھیں تو ایجوکیشن اچھی نظر آتی ہے اس سال کے اندر۔ ایجوکیشن سے ریلیٹڈ میٹرز جو ہیں وہ اچھے رہیں گے، اور اگر اس حوالے سے بات کروں تو اگر آپ کا کوئی ایگزام ہے، اس کا رزلٹ اپریل، مئی اور اگست میں ڈکلیئر ہوتا ہے تو بہت اچھے مارکس آپ سیکیور کر سکیں گے۔ اور اگر آپ ایڈمیشن لینا چاہتے ہیں تو اگر انہی ٹائم پیریڈ کے اندر وہ ایڈمیشن ہوتے ہیں تو انشاءاللہ آپ کو ایڈمیشن مل سکے گا۔ اب ہم بات کرتے ہیں ان کی اولاد کے میٹرز کی۔ اس حوالے سے اگر ہم دیکھیں، ایسی خواتین جو پریگننسی کے حوالے سے ایشوز آ رہے ہیں، پریگننسی نہیں ہو رہی، تو ان کے لیے یہ ماہ بہت اچھے ہوں گے۔ اپریل، مئی، اگست اس میں کنسیو کر سکتی ہیں، ان کے لیے بہت پازیٹیو یہ منتھ ہوں گے اس حوالے سے۔ اور اگر ہم محبت کے معاملات کی بات کریں تو بھی یہ منتھ ان کے لیے بہت اچھے رہیں گے۔ انہی منتھ میں جو ہے اگر آپ کی اور آپ کے محبوب کے درمیان کشیدگی ہو جاتی ہے، تعلقات ختم ہو جاتے ہیں، تو ان منتھ کے اندر آپ جو ہے وہ دوبارہ کوشش کریں، ری یونین ہو سکے گا۔ اب ہم بات کرتے ہیں ان کی میرج کی۔ میرج کے پرسپیکٹو میں دیکھیں، جو سیٹرن ہے وہ اس کی اسپیکٹ 7th ہاؤس پر ہے، اور یہاں پر تھوڑا سا میرج کے میٹرز کے اندر تھوڑا سا ڈیلے ہوگا، ڈیلے میٹرز ہوں گے، یعنی اگر شیڈولڈ ہے شادی کسی بھی حوالے سے تو اس میں پھر آگے ڈیلے ہو جائے گا، کوئی ایسی ریزنز کریٹ ہوں گی، لیکن اس میں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، انشاءاللہ آپ کی میرج اسی سال کے اندر ہو جائے گی۔ اور ایسے افراد جو اچھا رشتہ اس حوالے سے، تو ان کے لیے یہ خوشخبری ہے کہ ان کو اچھا سپاؤس لیکن میچور پرسن ان سے ان کی میرج ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اور اگر بزنس سے ریلیٹڈ معاملات کی بات کریں تو بزنس سے ریلیٹڈ معاملات بھی آپ کے لیے اچھے رہیں گے، لیکن اس کی ذرا پروگرس سلو ہوگی، اس لیے پریشان نہیں ہونا، لیکن یہ ان فیوچر آپ کو بہت زیادہ سپورٹ کرے گا، بہت زیادہ فائدہ دے گا۔ اور اگر آپ اس کے حوالے سے کوئی ڈیسیجن لینا چاہیں میرج کے حوالے سے تو آپ کے لیے اپریل، مئی اور جون یہ بہت بیسٹ مہینے ہوں گے، اس میں آپ ڈیسیجن لے سکتے ہیں۔ اس کے دوران اگر آپ میرج کرتے ہیں تو وہ آپ کی میرج اچھی رہے گی، پرابلمز کم سے کم ہوں گی، اور اگر کسی بھی حوالے سے کوئی میاں بیوی کے درمیان کشیدگی چل رہی ہے تو انہی منتھ کو یوز کریں اور اسی ٹائم پیریڈ میں کوشش کریں تو ری یونین ہو سکے گا۔ اور اگر بزنس کے پوائنٹ آف ویو سے اگر آپ کوئی بزنس اسٹیبلش کرنا چاہتے ہیں، اگر آپ پارٹنرشپ کرنا چاہتے ہیں تو اس حوالے سے آپ کے لیے اپریل کا مہینہ آئیڈیل ہوگا، اپریل، اگست اور نومبر، لیکن اس میں اپریل بہت سوٹیبل منتھ ہے، اس میں آپ اپنا بزنس سٹارٹ کر سکتے ہیں، پارٹنرشپ کر سکتے ہیں، یہ بہت آپ کو فیور کرے گا۔ اب ہم بات کرتے ہیں ان کے فارن میں ٹریول کی، فارن میں ویزا اور امیگریشن، ہائر اسٹڈیز، اس پوائنٹ آف ویو سے اگر ہم ان کے ویزا کی بات کریں تو ویزا کے پوائنٹ آف ویو سے یہ ایک اچھا ٹائم پیریڈ ہوگا، فارن میں ٹریول بھی کریں گے اور ویزا بھی مل سکے گا، اور امیگریشن بھی انشاءاللہ ان کو ملتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اور اگر اس پوائنٹ آف ویو سے اگر ہم ان کے لیے دیکھیں سوٹیبل منتھ تو وہ اپریل، مئی اور جون یہ بہت سوٹیبل ان کے لیے ٹائم پیریڈ ہوگا۔ اس ٹائم پیریڈ میں آپ ویزا، امیگریشن میٹرز کو پرسو کر سکتے ہیں، اور ساتھ ہی جو ہائر اسٹڈیز کر رہے ہیں، ریسرچ تھیسس کی سبمیشنز ہیں، تو اس کے پوائنٹ آف ویو سے بھی یہ آپ کے لیے اچھا ٹائم پیریڈ ہوگا۔ انہی ٹائم پیریڈ کو یوٹیلائز کیجیے گا، اسی کے اندر آپ کو انشاءاللہ فیور مل سکے گی۔ اب ہم بات کرتے ہیں ان کے کیریئر کی، ان کی جاب کی۔ اس پوائنٹ آف ویو سے اگر ہم دیکھیں تو یہاں پر تھوڑا سا ان کو محتاط رہنا پڑے گا اس سال کے اندر، کیونکہ راہو اور کیتو ان کے 4th اور ان کے 10th ہاؤس پہ ان کی جو ہے وہ ٹرانزٹ ہو چکی ہے، اور یہ ٹرانزٹ جو ہے ان کی 19 جنوری سے ہوگی، تو اس کے بعد 19 جنوری سے آپ کو بہت محتاط ہو کر چلنا ہے اپنے کیریئر یعنی جاب کے ریلیٹڈ میٹرز، کیونکہ اس میں اپس اینڈ ڈاؤن سڈن ہوں گے، اور آپ کی جاب کے اوپر کوئی پرابلم اگر کریٹ ہوگی تو وہ پھر آپ کو بہت سیریس نیچر کے تھریٹس اور ڈیمیجز ہو سکتے ہیں، ریموو فرام سروس، ڈسمسل فرام سروس، اس طرح کی سچویشن، انکوائری ہولڈ ہو جانا، اور کسی بھی چھوٹی سے چھوٹی جو غفلت ہے وہ آپ کے لیے بہت بڑی پریشانی کا پیش خیمہ ثابت ہو سکتی ہے۔ اس پوائنٹ آف ویو سے اس چیزوں کو دیکھے گا، لیکن اگر اس طرح کی سچویشن آتی ہے
تو آپ جنوری، فروری، مارچ، مئی یہ مہینے آپ کو فیور کریں گے. یعنی اگر کوئی انکوائری ہو رہی ہے، کوئی اس طرح کے ایشوز چل رہے ہیں، اگر انہی منتھ کے اندر وہ چیزیں ہو جاتی ہیں تو وہ آپ کو فیور کرے گی. آپ کے اگینسٹ کوئی ایسی چیز نہیں ہو سکے گی جس سے آپ کی جاب کے اوپر پرابلم ہو یا آپ کو جاب سے نکال دیا جائے. اس طرح کی سچویشن کریٹ نہیں ہوگی اگر انہی منتھ کے اندر یہ چیزیں ہوتی ہیں. لیکن اوورآل اگر آپ دیکھیں گے تو آپ کو اپنے جاب کے اوپر، آپ کو پراپرٹی سے ریلیٹڈ میٹرز، آپ کو ہوم انوائرمنٹ سے ریلیٹڈ میٹرز، یہاں پر آپ کو فوکس کرنا پڑے گا کیونکہ یہیں پر پرابلم زیادہ نظر آ رہی ہیں. تو یہ تھا ہمارا جو ایکویریس تھا ان کے لیے 2022 کیسا رہے گا. اپنا فیڈ بیک ضرور دیجئے، اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.